बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि सब दोस्त खैर आफियत से होंगे। मॉनसून ने तवील ब्रेक के बाद पाकिस्तान की तरफ वापसी की है और पिछले 24 घंटों के दौरान हमने देखा कि जो सिंध के इलाके थे, जिसमें स्पेशली थर पारकर के इलाके थे और मिट्टी के कुछ इलाके थे, इसके अलावा कुनरी था और जो अंदरूनी सिंध के इलाके थे, यहाँ पर हमने बारिशें देखी। गरज चमक तेज़ हवाओं के साथ रात गए बारिशें होती रहीं और सिंध के अक्सर इलाकों में मतला अबर आलूद रहा। तो सबसे पहले चैनल पर आने वाले नए दोस्तों को खुशामदीद कहेंगे। अगर आप दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मौसम से मुतालिक जो तफसीली और टेक्निकल फोरकास्ट्स हैं वो आप दोस्तों तक पहुंचती रहें। जैसा कि वीडियो के आगाज़ में बताया गया कि तवील जो ब्रेक था मानसून का जनूबी इलाकों की तरफ, स्पेशली जो सिंध के इलाके थे और जो बलूचिस्तान था, जनूबी पंजाब के इलाके थे, वो अब जो है वो ख़त्म हो चुका है और मानसून पूरी शिद्दत के साथ वापस जो है वो पाकिस्तान के जनूबी इलाकों की तरफ लौट चुका है। इस वक्त मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल को हम देखें तो जो सिंध के इलाके हैं, यहाँ पर मौसम साफ़ है इस वक्त। और जो बलूचिस्तान है, इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के जो जनूबी इलाके हैं, जनूबी पंजाब है, इन तमाम इलाकों में मतला साफ़ और धूप की शिद्दत तेज़ है। बारिशों का एक शदीद और जो है वो मूसलाधार स्पेल इस वक्त जारी है इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदो नवाह के तमाम इलाकों में। खैबर पख्तूनख्वा में जो सैलाब से मुतासरा इलाके थे, वहाँ पर भी मतला अबर आलूद है और एक बार फिर से बारिशों का आगाज़ हो चुका है और गरज चमक तेज़ हवाओं के साथ बारिशें हो रही हैं। जो कैचमेंट के एरियाज़ हैं, कश्मीर के जो जनूबी इलाके हैं, यहाँ पर बारिशें हो रही हैं और भारी बारिशें रिकॉर्ड की जा रही हैं। मीरपुर की तरफ भी इस वक्त मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। इसके अलावा इस्लामाबाद, रावलपिंडी के तमाम इलाकों और चकवाल रीजन खिता पठवार की तरफ ये स्पेल जो है वो अब शिफ्ट हो रहा है। लाहौर के इलाके, मशरकी पंजाब, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला गुजरात और जो पसरूर के इलाके हैं, इन तमाम इलाकों में इस स्पेल का जो है वो अब आगे की फैलाव होगा। कश्मीर की तरफ भी जो है वो इस वक्त गहरे बादल हैं। तो अगर हम इस आज की इस वीडियो में हम मौसम की जो है वो आने वाले 5 से 6 रोज़ा मौसम की सूरत हाल को देखेंगे। कुल मिलाकर आने वाले एक हफ्ते के दौरान, आज इतवार का दिन है, तो किस तरह से मौसम रहेगा मुल्क के बेशतर इलाकों में, ये तमाम तर तफसीलात हम डिटेल से देखेंगे। मानसून की भारी बारिशें होंगी पाकिस्तान के तमाम इलाकों में, तकरीबन जो मानसून के जोन में आते हैं, यहाँ पर बारिशों के जो है वो तगड़े स्पेल मुतवक्के होंगे आने वाले दिनों में, जिसमें सुबह सिंध है, पंजाब है, बलूचिस्तान के अक्सर इलाके हैं और जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हैं, ख़ास तौर पर जो सैलाब से मुतासरा इलाके हैं। क्योंकि पहाड़ी इलाकों में जिस तरह से बारिशें हुई, अब ये जो इवेंट हुआ, अगर हम इसके मुतालिक थोड़ी सी बात करें तो जो बोनेर के इलाके थे, इसके अलावा जो मालम जाबा था, खैबर पख्तूनख्वा के जो बालाई इलाके थे, यहाँ पर 85 से लेकर 90+ मिलीमीटर बारिशों के स्पेल लगे, जिसके बायस जो है वो सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। क्योंकि हिली एरियाज़ में इस तरह से जो स्पेल्स होते हैं वो सैलाबी सूरत हाल का बायस बनते हैं। और अगर हम दरियाओं की सूरत हाल को देखें तो इस वक्त सुबह सिंध में काला बाग से लेकर कोट मिठन तक जो है वो दरमियाने दर्जे का सैलाब है, यानी कि दरियाए सिंध में जो है वो फ्लड की सिचुएशन है। दरमियाने दर्जे का इस वक्त फ्लड देखा जा रहा है और मज़ीद ये जो पानी का बहाव है ये बढ़ेगा आगे गुदू के तरफ और जो खैरपुर के इलाके हैं और मज़ीद जो सिंध के बाला इलाके हैं, यहाँ से इस पानी के बहाव में मज़ीद इजाफा मुतवक्के है आने वाले दिनों के दौरान। तो सबसे पहले हम अगर आने वाले एक हफ्ते के मौसम के हवाले से बात करें तो बारिशें मुल्क के अक्सर इलाकों में होंगी। सुबह सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और इन तमाम इलाकों में बारिशों के तगड़े स्पेल मुतवक्के होंगे। अगर हम सुबह सिंध की बात करें तो तवील इंतज़ार के बाद सिंध के तमाम इलाकों में आज बारिशें होंगी, कल और परसों 22 अगस्त तक लगातार यहाँ पर जो है वो बारिशों के इम्कानात होंगे और सबसे ज़्यादा जो बारिशें होंगी वो कीथर के पहाड़ों पर होंगी। इसके अलावा जो अंदरूनी सिंध के इलाके हैं, जिसमें नवाबशाह है, सकरन के इलाके हैं और जो जनूबी सिंध के इलाके हैं, जनूब मशरकी सिंध के, जिसमें नगर पारकर है, थर के इलाके हैं, मिठी, इस्लाम कोट, डिप्लो और जो खैरपुर है, सखर डिवीज़न के इलाके हैं, लाड़काना है। तो सिंध के इन तमाम इलाकों में वक्फे वक्फे से आप बारिशें होंगी आने वाले हफ्ते के दौरान और इस दौरान जो वस्ती बालाई सिंध है, यहाँ पर भी मूसलाधार बारिशें होंगी। बात करें अगर हम कराची की तो कराची में भी एक दो बारिशों के अच्छे तेज़ स्पेल मुतवक्के होंगे आने वाले हफ्ते के दौरान। हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद में भी मूसलाधार बारिश मुतवक्के होगी। मीरपुर खास डिवीज़न के तमाम इलाकों में बारिशों का ये अच्छा स्पेल जो है वो साबित होगा। अगर हम बारिश के मिकदार के हवाले से बात करें तो 75 से जो है वो 100 मिलीमीटर तक बारिशें मजमूई तौर पर इस स्पेल के दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में रिकॉर्ड की जाएंगी।
تو صوبہ سندھ کے لیے ایک اچھا پروڈکٹیو سپیل ہے، کافی دنوں کے بعد وہاں پر جو ہے وہ بارشیں لوٹی ہیں، اور یہ جو مونسون کا آخری فیز چل رہا ہے، اسی فیز کے دوران مزید جو ہے وہ بارشیں ہوں گی، اور اس سپیل کے بعد ایک اور سپیل بھی صوبہ سندھ کا رخ کرے گا، جس کے باعث وقفے سے سندھ بھر میں بارشیں ہوں گی۔ تو 75 سے 100 ملی میٹر بارشوں کے سپیلز کو ہم جو ہے وہ مسترد نہیں کر سکتے آنے والے سپیل کے دوران، جو کہ سندھ میں متوقع ہوں گے۔ تو ایک اچھا سپیل صوبہ سندھ کے لیے آنے والے ہفتے کے دوران جاری رہے گا، جس کا آغاز جو ہے وہ کل سے ہوا تھا، اور کل ہم نے دیکھا کہ کنری سمیت سندھ میں جو مٹی کے علاقے تھے، جو تھر پارکر کے علاقے تھے، یہاں پر موسلادھار بارشیں ہوئی اور نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ تو سندھ کے تمام علاقوں میں المختصر کے بارشیں اس سپیل سے متوقع ہیں۔ اگر ہم آگے کی طرف جائیں صبح پنجاب کی طرف، تو پنجاب میں اس وقت بارشوں کا سلسلہ، جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں بتایا، کہ بالائی وسطی پنجاب، مشرقی پنجاب کے علاقوں میں جاری ہے، اور یہ مزید سپیل جو ہے وہ آگے کی طرف ایکسٹینڈ کرے گا، جس کے باعث جو وسطی پنجاب کے علاقے ہیں، جس میں سرگودا ہے، فیصل آباد ہے، جھنگ کے علاقے ہیں، سائیوال ہے، خطہ پوٹھوار کے تمام علاقے ہیں، چکوال ریجن ہے، اور میاں والی بھکر لیا کے جو علاقے ہیں، اور مغربی پنجاب میں جو اسپیشلی جنوب مغربی پنجاب میں کوہ سلیمان کا پہاڑی سلسلہ ہے، یہاں پر بارشیں ہوں گی، اور موسلادھار بارشوں کے جو ہے وہ امکانات ہوں گے۔ جنوبی پنجاب میں کافی عرصے کے بعد جنوبی پنجاب میں اس سپیل سے آنے والے ہفتے کے دوران ایک یا دو اچھی بارشیں متوقع ہوں گی، جس میں ڈسٹرکٹ رحیم یار خان ہے، بہاول پور ڈویژن کے علاقے ہیں، ملتان ہے، ڈیرہ غازی خان کے تمام علاقے ہیں۔ تو اچھا سپیل ایک یا دو بارشوں کا جنوبی پنجاب میں بھی متوقع ہوگا۔ یہاں پر ہم خاص طور پر بات کریں خیبر پختونخوا کی، اسپیشلی جو خیبر پختونخوا کے بالائی علاقے ہیں جہاں پر فلڈنگ ہوئی تھی، تو یہاں پر ایک اور ایکسٹریم ایونٹ رین فال کا ایکسپیکٹڈ ہے آنے والے ہفتے کے دوران، جس کے باعث موسلادھار بارشیں متوقع ہوں گی تمام علاقوں میں، جس میں خاص طور پر بونیر کے علاقے ہیں، مانسہرہ، ہری پور، ایبٹ آباد کے علاقے ہیں، اور اس کے علاوہ جو خیبر پختونخوا کے وسطی جنوبی علاقے ہیں، جہاں پر بارشیں جو ہے وہ بہت کم جو ہے وہ ہوئی ہیں مونسون کے دوران، جس میں ڈیرہ اسماعیل خان ہے، اور پہاڑپور کے علاقے ہیں، مہمند ہے، اس کے علاوہ پشاور کے علاقے ہیں۔ تو ان تمام علاقوں میں زبردست سپیل ہوگا۔ بات کریں کشمیر کی، تو کشمیر کے جنوبی علاقوں میں تیز سپیل جاری ہے، اور آنے والے ہفتے کے دوران یہاں پر مزید موسلادھار بارشوں کے امکانات ہوں گے، اور گلگت کی وادیوں میں بھی وقتاً فوقتاً بارشوں کے سپیل جاری رہیں گے۔ خاص طور پر ہم اگر بلوچستان کی بات کریں، تو بلوچستان کے تمام شمال مشرقی علاقوں میں بارشیں ہوں گی، لورا لئی، کولو، سبی، اس کے علاوہ جو باغخان کے علاقے ہیں، کلات ہے، یوب کے علاقے ہیں، خزداری جن ہے، اور لسبیلا کے جو علاقے ہیں، تو یہاں پر بھی موسلادھار بارشیں آنے والے ہفتے کے دوران متوقع ہوں گی، اور تیز بارشیں ہوں گی۔ بلوچستان کی طرف بھی ہم موسلادھار بارشیں دیکھ رہے ہیں، جس میں اسپیشلی جو بلوچستان کے شمال مشرقی علاقے ہیں، یہاں پر بھی جو ہے وہ 80 سے 120 ملی میٹر تک جو ہے وہ بارشیں آنے والے ہفتے کے دوران کل ملا کر ایکسپیکٹڈ ہیں۔ تو جو مقامی ندی نالے ہیں بلوچستان کے، یہاں پر بھی سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ تو تمام تر جو ہے وہ صورتحال ہم نے دیکھی۔ یہاں پر ہم یہ بتاتے چلیں کہ جو پاکستان کے بالائی علاقے ہیں، اسپیشلی جو ہم دیکھیں اسلام آباد، راول پنڈی کے علاقے ہیں، اور خطہ پٹھوار کے علاقے ہیں، سوات ہے، اس کے علاوہ مینگورہ کے علاقے ہیں، اور ہری پور ہے، ایبٹ آباد ہے، تو ان تمام علاقوں میں ایک زوردار سپیل ہوگا 17 سے آج 17 تاریخ 17-18 اگست کے دوران، یعنی کہ ایک سپیل چل رہا ہے، تو مزید آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ان تمام علاقوں میں موسلادھار بارشیں متوقع ہوں گی۔ تو کل ملا کر تیز بارشیں ہوں گی، جس کے باعث جو مقامی ندی نالے ہیں ان میں طغیانی کا خدشہ ہوگا، اور جو دریا سندھ ہے اس میں آلریڈی جو ہے وہ میڈیم لیول پر اس وقت فلڈ دیکھا جا رہا ہے، تو مزید پانی کے بہاؤ میں اضافہ ہوگا، اور آئندہ ہفتے ملک میں مونسون کی ایکٹیویٹیز شدت کے ساتھ جاری رہیں گی۔ تو جو سیاحت سے منسلک لوگ ہیں ان کے لیے ایک ایڈوائزری ہے کہ وہ تمام طرح احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ جو نشیبی علاقوں میں لوگ رہتے ہیں، وہ نشیبی علاقے فوری طور پر جو ہے وہ چھوڑ دیں، مقامی انتظامیہ سے تعاون کریں، اور کمزور انفراسٹرکچر سے دور رہیں، دریاؤں، ندی نالوں سے خود کو دور رکھیں، اور کسی بھی جو ہے وہ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں۔ اسپیشلی جو سیاحتی مقامات، بالائی علاقوں اور کیچمنٹ کے پاس جو لوگ رہتے ہیں، اور جو کچے کے علاقے میں لوگ آباد ہیں، ان کے لیے ایک ایڈوائزری ہے۔ اور مونسون پوری شدت سے، جیسا کہ بار بار بتایا جا رہا ہے، کہ جاری رہے گا، تو آئندہ ہفتے بھرپور جو ہے وہ مونسون کی ایکٹیویٹیز ہوں گی۔ اچھی بارشیں، 2-3 اچھی بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں سندھ میں، اس کے علاوہ جو جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں اور ہمارے بالائی سیاحتی علاقوں کی طرف تو جو ہے وہ لگاتار بارشیں ہو رہی ہیں، تو ایک ایکسٹریم ایونٹ مزید ایکسپیکٹڈ ہوگا آنے والے ہفتے ہمارے کیچمنٹ اور بالائی علاقوں میں، اور موسلادھار بارشیں جو ہے وہ وقتاً فوقتاً جاری رہیں گی، اور ہم بھی اپڈیٹس جو ہے وہ اپنی جاری رکھیں گے اس بڑے اسپیل کے چلتے ہوئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹس میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔